रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो सैयद जो हम कदम हम सर न को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो सैयद जो हम कदम हम सर न को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो शफीउल मुज़नबी थी दो बराबर दी हम अशर चे शफीउल मुज़नबी थी दो बराबर दी हम अशर चे शफीउल मुज़नबी थी दो बराबर दी हम अशर चे सोया साहिब को सर न को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो अली जी हाशमी हर हर लजू सारू सकी मन जू अली जी हाशमी हर हर लजू सारू सकी मन जू अली जी हाशमी हर हर लजू सारू सकी मन जू यतीमन जो ये यावर न को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो लखे एहसान लख लाइक कई एजाज लागरते लखे एहसान लख लाइक कई एजाज लागरते लखे एहसान लख लाइक कई एजाज लागरते मुझो आ मोहब सुमन भरन को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो जो मांगने का तरीका है उस तरह मांगो जो मांगने का तरीका है उस तरह मांगो दरे करीम से बंदे को क्या नहीं मिलता रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो नूह को अरे मियां नूह को जम्मो जे तूफान में किनारा मिल गया अरे मियां नूह को जम्मो जे तूफान में किनारा मिल गया और कलीमुल्लाह को लुत्फ़े नजारा मिल गया हुस्ने यूसुफ को जुलेखा का इशारा मिल गया अलगरज हर एक बेचारे को चारा मिल गया और हम गरीबों को मुहम्मद का सहारा मिल गया रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो चेहरा तेरा कुरान है चेहरा तेरा कुरान है कुरान के सदके चेहरा तेरा कुरान है कुरान के सदके ए मालिक आलिम में तेरी शान के सदके रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो खुदा की जात रब्बुल आलमी है खुदा की जात रब्बुल आलमी है और मुहम्मद रहमतल लिल आलमी है खुदा की जात रब्बुल आलमी है और मुहम्मद रहमतल लिल आलमी है खुदा की खुदाई की वुसअत जहाँ तक मुहम्मद की शान रहमत वहाँ तक जहाँ तक खुदाई वहाँ तक मुहम्मद जहाँ तक मुहम्मद वहाँ तक खुदाई रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो रसूलुल्लाह जड़ो रबरन को ब्यो चोन की दीदो ओ साफ तो सबने पाए हैं पर हुस्न सरापा कोई नहीं ओ साफ तो सबने पाए हैं पर हुस्न सरापा कोई नहीं आदम से लेके ईसा तक सरकार के जैसा कोई नहीं ओ साफ तो सबने पाए हैं पर हुस्न सरापा कोई नहीं आदम से लेके ईसा तक सरकार के जैसा कोई नहीं जीशान
نبی ہیں سب لیکن ذیشان، نبی ہیں سب لیکن معراج کا دولہا کوئی نہیں. رسول اللہ جڑو ربرن کو جو چون کسی دو، رسول اللہ جڑو ربرن کو جو چون کسی دو. نہیں معلوم کیا لاتے ہیں کیا لایا نہیں کرتے. نہیں معلوم کیا لاتے ہیں کیا لایا نہیں کرتے. کبھی خالی تو جبریل امی آیا نہیں کرتے. محمد عرش پہ چپ ہے، محمد عرش پہ چپ ہے. خدائے پاک کہتا ہے تمہارا گھر ہے، تمہارا گھر ہے، تمہارا گھر ہے. اپنے گھر میں شرمایا نہیں کرتے. تمہیں امت کا غم ہے، تمہیں امت کا غم ہے. بخش دیں گے عہد کرتے ہیں محمد، ہم کبھی جھوٹی قسم کھایا نہیں کرتے. رسول اللہ جڑو ربرن کو جو چون کسی دو، رسول اللہ جڑو ربرن کو جو چون کسی دو. اس قدر کون محبت کا صلہ دیتا ہے، اس قدر کون محبت کا صلہ دیتا ہے. میں اس کا بندہ ہوں جو بندے کو خدا دیتا ہے. رسول اللہ جڑو ربرن کو جو چون کسی دو، رسول اللہ جڑو ربرن کو جو چون کسی دو. تیرا در ہے زمانے میں سب سے بڑا، تیرے در سے نہیں کوئی خالی گیا. تیرا در ہے زمانے میں سب سے بڑا، تیرے در سے نہیں کوئی خالی گیا. شہنشاہ کرم، شہنشاہ عطا، اے شہ انبیاء، اے میرے مصطفیٰ، مجھ کو تیری قسم تجھ سا کوئی نہیں. رسول اللہ جڑو ربرن کو جو چون کسی دو، رسول اللہ جڑو ربرن کو جو چون کسی دو. اے اللہ کیسا بیٹھا دیکھتا ہے جیسے دیکھا ہی نہیں. اے اللہ کیسا بیٹھا دیکھتا ہے جیسے دیکھا ہی نہیں. کیسا بیٹھا سن رہا ہے جیسے سنتا ہی نہیں. اے اللہ کیسا بیٹھا دیکھتا ہے جیسے دیکھا ہی نہیں. کیسا بیٹھا سن رہا ہے جیسے سنتا ہی نہیں. تیرے چپ رہنے سے ٹل جاؤں میں وہ سائل نہیں. یا دامن امید بھر یا کہہ دے اس قابل نہیں. تو ندا آئی اے بندے جا لینا ہے اگر تجھ کو، جا لے محمد سے. کیونکہ شرافت ان کے گھر کی ہے، لطافت ان کے گھر کی ہے، حشمت ان کے گھر کی ہے، شوکت ان کے گھر کی ہے، شریعت ان کے گھر کی ہے، طریقت ان کے گھر کی ہے، معرفت ان کے گھر کی ہے، حقیقت ان کے گھر کی ہے، نبوت ان کے گھر کی ہے، امامت ان کے گھر کی ہے، خلافت ان کے گھر کی ہے، ولایت ان کے گھر کی ہے، شجاعت ان کے گھر کی ہے، سخاوت ان کے گھر کی ہے، شہادت ان کے گھر کی ہے، اور گنہگاروں کو بخشانا یہ عادت ان کے گھر کی ہے. رسول اللہ جڑو ربرن کو جو چون کسی دو، رسول اللہ جڑو ربرن کو جو چون کسی دو. صورت میں فقیروں کی جب شاہ حجاز آیا، بندوں نے کہا بندوں سے وہ بندہ نواز آیا. صورت میں فقیروں کی جب شاہ حجاز آیا، بندوں نے کہا بندوں سے وہ بندہ نواز آیا. امام بنیا کا کیا شان امامت ہے، نبیوں نے صفیں باندھی جب وقت نماز آیا. محمد امام بنے، نبیوں نے صفیں باندھی. عیسیٰ سب سے پیچھے موسیٰ ان کے آگے. عیسیٰ سب سے پیچھے موسیٰ ان کے آگے. اب وقت سجدہ عیسیٰ کا سر موسیٰ کے قدموں میں، موسیٰ کا سر یحییٰ کے قدموں میں، یحییٰ کا سر زکریا کے قدموں میں، زکریا کا سر یونس کے قدموں میں، یونس کا سر یوسف کے قدموں میں، یوسف کا سر یعقوب کے قدموں میں، یعقوب کا سر ایوب کے قدموں میں، ایوب کا سر عیسیٰ کے قدموں میں، عیسیٰ کا سر
اسماعیل کے قدموں میں اسماعیل کا سر، ابراہیم کے قدموں میں ابراہیم کا سر، صالح کے قدموں میں صالح کا سر، خضر کے قدموں میں خضر کا سر، ذوالقرنین کے قدموں میں ذوالقرنین کا سر، سلیمان کے قدموں میں سلیمان کا سر، داؤد کے قدموں میں داؤد کا سر، ادریس کے قدموں میں ادریس کا سر، لوط کے قدموں میں لوط کا سر، نوح کے قدموں میں لوط کا سر، نوح کے قدموں میں نوح کا سر، آدم کے قدموں میں اتنے سر، سجدے میں جائیں تب ایک محمد بنتا ہے رسول اللہ جڑو رہ برن کو بیو چون